अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है लाडों से पली। उम्मीद करती हूँ ये स्टोरी आपको पसंद आएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं हम अपनी स्टोरी लाडों से पली। सहन में उड़ता और फैलता धुआं बता रहा था कि सहन के एक कोने में लगे धरेक के दरख्त की घनी छाँव में बैठी नाजिया कुछ पका रही थी। दिन के 11 बज रहे थे, गर्मियों के दिन थे और नाजिया जल्दी जल्दी काम में मसरूफ़ थी। लकड़ियाँ जलाकर हांडी ऊपर रखी हुई थी। साथ ही जल्दी से घड़े का पानी डालकर बावर्ची खाने से परात में आटा भर कर लाई और गूंदना शुरू कर दिया। अभी आटा पूरा गूंधा भी नहीं था कि कमरे में ज़ुबैदा फुप्पो की आवाज़ आ गई। नाजिया नाजिया सबक उठा कर ले जा, बहुत रो रही है। अच्छा फुप्पो आती हूँ, बस आप ज़रा देर को संभाल लें, आटा गूंद रही हूँ, नाजिया ने कहा। बदले में कदरे उकताई आवाज़ आई, ठीक है देखती हूँ मगर ज़रा जल्दी कर ले। इस हड़बड़ी में नाजिया को काम करने में रोज़ ही मुश्किल होती। नाजिया की शादी को 5 साल हो चुके थे। उसकी शादी फुप्पो के यहाँ हुई थी। उनका बेटा मोहसिन मुल्क से बाहर नौकरी करता था। 2 साल बाद 1 माह के लिए घर आया करता था। नाजिया की बड़ी बेटी 4 साल की थी और करीबी स्कूल में जाती थी, जबकि छोटी बेटी बमुश्किल 1 माह की थी। बड़ी का नाम हिना और छोटी का नाम सबा था। फुप्पो ज़ुबान की बहुत करख्त औरत थीं। उनके अलावा घर में सुसर, 2 नंदें, 1 देवर होता था और एक बड़े जेठ जिनकी शादी हुई थी। वो अपनी फैमिली के साथ कराची में मुकीम थे। मुल्क में होते हुए भी 2-2 साल चक्कर ना लगा पाते। और एक बड़ी नंद करीबी गांव में ब्याही हुई थी, जिसके 2 बेटे थे। सबसे छोटा देवर और छोटी नंद भी गांव के स्कूल में पढ़ने जाते थे, जबकि मंझली नंद घर पर ही होती थी। उसकी उम्र भी लगभग 30-32 साल की थी और कहीं कहीं बालों में चांदी भी चमकने लगी थी। वो भी ज़ुबान की तेज़ थी, इसीलिए अभी तक ख़ानदान से कोई रिश्ता ना आया था। माँ अक्सर ही गुस्सा करती और समझाती, अरे कम वक्त गुस्सा कम किया कर, कोई चेहरे के तेवर बदल ताकि वो तुझे भी ब्याह कर ले जाए। माँ का ये कहना और बदले में उन्हें काफ़ी कुछ सुनने को मिल जाता और फुप्पो ज़ुबैदा सर पकड़कर बैठ जाती। इस नंद का नाम शाकिरा था। दिन भर में एक काम उसके ज़िम्मा होता कि बड़ा सा झाड़ू उठाकर सुबह सारे सहन से लगा देती। फिर दिन में अपने जहेज़ के लिए दुपट्टे और चादरें कढ़ाई करती रहती। जबकि छोटी नंद भी काफ़ी लाडली थी। उसे सोने से ही फुर्सत ना मिलती थी कि घर में किसी का हाथ बटाती। कोहलू का बैल तो सिर्फ नाजिया थी। हाँ, फुप्पो ज़ुबैदा सिर्फ इतना कर दिया करती कि सब्ज़ी वगैरह काट कर दे देती। अब भी नाजिया खाने की तैयारी में लगी हुई थी और गर्मी और थकन से बुरा हाल था। बार बार घड़े से ठंडा पानी पी रही थी। अब बार बार फुप्पो के बुलाने पर सबा को गोद में लिए बाहर आ गई। नन्ही जान को गर्मी से बिलखते देखा ना गया। फटाफट ठंडे पानी से नहलाकर हल्का फुल्का लॉन का फिराक पहनाया और दूध पिलाकर दरख्त के साए में डली चारपाई पर डाल दिया और वो खेलने लगी। नाजिया ने फटाफट से लस्सी बनाई, भागी भागी साथ में खाला ज़हरा के यहाँ गई और दरवाजे से ही आवाज़ लगाई, खाला जल्दी से बर्फ़ निकाल दें, सब आने वाले हैं, लस्सी ठंडी कर लो। खाला ज़हरा उनकी हमसाई थीं और दिल की बहुत अच्छी थीं। फुर्ती से उठीं और जल्दी से बर्फ़ निकाल कर ले आईं। अरे नाजिया, हवा के घोड़े पर सवार रहती है, 2 पल को तो बैठ जा, शरबत बनाती हूँ, पी कर जाना। लेकिन वो हस्बे मामूल जल्दी में होने की वजह से ना बैठी। खाला ज़हरा ने वापस पलटती नाजिया को आवाज़ दी और कहा, अच्छा शाम में मैं खुद बर्फ़ ले आऊँगी, तुम ना आना। ठीक है खाला, बहुत शुक्रिया कहकर 2 कदम के वक्फे पर अपने दरवाजे से अंदर आ गई। उफ़, कितना लेट हो रही थी वो आज। ऊपर से गर्मी की शिद्दत से चक्कर भी आने लगे थे। अभी सबा को पैदा हुए 1 माह ही हुआ था, जिसमें उसे चंद दिन के अलावा आराम नहीं मिला था। इसीलिए सेहत भी ठीक नहीं रहती थी और ऊपर से घर भर की जिम्मेदारी भी थी। घर दाखिल हुई तो देखा सुसर भी आ चुके थे। लस्सी ठंडी करके बड़े बड़े स्टील के 2 गिलास भरे और फुप्पा और फुप्पो दोनों के लिए ले गई। फुप्पा जी दुआएं देने लगे, जीती रह बेटा, गर्मी से बुरा हाल था। लस्सी पीकर तो जान में जान पड़ गई। आज खाने में क्या बना है? फुप्पा जी आज देसी मुर्गा बनाया है। सुबह ही फुप्पो साथ से ज़बा करवा के लाई थी। ठीक है बेटा, जल्दी से रोटी बना दो।
درخت کے سائے میں ہی بیٹھ کر اس نے سب کی روٹی بنائی۔ پھپھو نے ایک بار شاکرا کو آواز لگائی، ارے شاکرا، ابا جی کو کھانا تو پکڑا دے، اور ہمیشہ کی طرح ناگوار سے لہجے میں جواب آیا، آتی ہوں اماں، پتہ بھی ہے کڑھائی کر رہی ہوں، آپ نے مجھے ضرور کام سے اٹھانا ہوتا ہے۔ نازیہ دے دے گی نا؟ پھپھو نے غصے بھرے لہجے میں کہا، تجھے ہی ہمیشہ کہہ کر پچھتانا ہی پڑتا ہے، رہنے دے، میں خود ہی دے دیتی ہوں۔ نازیہ نے کہا، پھپھو آپ صبا کو جھولے میں ڈال دیں، اسے بہت نیند آئی ہے، وہ رو رہی ہے، کھانا میں رکھتی ہوں۔ پھر آہستہ آہستہ حنا، چھوٹی نند اور دیور بھی اسکول سے آ گئے اور سب نے کمرے میں بیٹھ کر کھانا کھایا۔ گاؤں میں ہمیشہ صبح کو ناشتہ بھی صبح سویرے ہوتا اور دن کا کھانا بھی سب وقت سے کھا لیتے، اور بھری دوپہر میں تو گاؤں بھر میں کوئی باہر نظر نہ آتا۔ دوپہر میں سب ہی آرام کر لیا کرتے، اپنے اپنے کمروں کے آگے لگے پردوں کے پیچھے اندھیرے میں سب سو جاتے۔ پھر شام میں جب سایہ ہو جاتا، آہستہ آہستہ زندگی پھر سے صحن میں نظر آنے لگتی۔ گاؤں کے ایک کونے میں سسرال اور دوسرے کونے میں میکا تھا، لیکن مہینہ بھر کو نازیہ بالکل نہ جا سکتی۔ ہاں، امی اور بھائی کا چکر لگ جاتا، ابا جی بھی کبھی کبھار آ جاتے۔ پھپھو اور ابا جی کی آپس میں بہت بنتی تھی۔ پھپھو ابا جی سے عمر میں بہت بڑی تھیں، اس لیے وہ ان کا بہت احترام کرتے، لیکن نازیہ کی امی کے ساتھ ان کا رویہ کچھ تلخ سا تھا۔ ان کی زندگی بھی پھپھو سے ڈرنے میں ہی گزری، ورنہ آج نازیہ اس گھر کی بہو نہ ہوتی۔ بہرحال نصیب کا لکھا اسے یہاں لے آیا تھا۔ اس سے زیادہ تلخ حقیقت تو یہ تھی کہ محسن کا رویہ بھی کچھ خاص اچھا نہ تھا۔ نازیہ کے میکے میں اماں جی، ابا جی، بڑی باجی جو نوجوانی میں ہی وفات پا چکی تھیں، ان کا بیٹا حماد اور بھائی طاہر تھے۔ طاہر بھائی کراچی شہر میں پولیس کے محکمے میں ملازمت کرتے تھے۔ بڑی باجی کے وفات کے چند سال بعد بہنوئی بھی وفات پا گئے، تو ننھے حماد کو اماں جی نے ہی پالا تھا۔ نازیہ کو آج وہ وقت بہت یاد آ رہا تھا جب کبھی شادی سے پہلے وہ اسکول سے واپس ہوتی تو اماں جی گھر میں ٹھنڈی لسی بنا کر رکھتیں اور تندور پر گرما گرم روٹی بنایا کرتیں۔ بڑی باجی کام میں ان کی مدد کرتیں، اور نازیہ گرمی میں واپس آتی تو باجی دوڑی دوڑی ٹھنڈا پانی لاتی اور سب مل کر کھانا کھاتے۔ پھر دوپہر میں تپتی دھوپ سے بچنے کے لیے کمرے میں جا کر آرام کرنے لگ جاتے۔ شام میں نازیہ کو کوئی سوتے سے بھی نہ جگاتا، لیکن وہ وقت تو اب گزر گیا تھا۔ اب تو اس گھر میں بھی ویرانی ہی تھی۔ اماں جی، ابا جی اور ننھا حماد ہی رہا کرتے تھے۔ طاہر بھائی کا سال میں ایک چکر لگ جاتا۔ اب تو اماں جی 2-3 دن بعد چکر لگا لیا کرتی، لیکن نازیہ کا جانا بہت کم ہوتا تھا۔ بس دن صبر شکر کے ساتھ گزر رہے تھے۔ اگلے 2 سال میں نازیہ ایک اور بیٹے کی ماں بن گئی۔ اب 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا علی بھی اس کی زندگی میں تھا۔ اس بار عید پر محسن بھی گھر آیا ہوا تھا اور طاہر بھائی بھی عید کے لیے آئے ہوئے تھے۔ عید کا دن تھا، سارا دن نازیہ کاموں میں مصروف رہی۔ صبح سے امی کی طرف جانا تھا۔ آج تو پھپھو جی بڑے پیار سے پیش آ رہی تھیں۔ نازیہ بیٹی تو تھک گئی ہوگی، چولہا جلا، اب روٹی میں بناتی ہوں۔ نازیہ کے منع کرنے کے باوجود انہوں نے سب کے لیے روٹی بنائی۔ آخر میں وہ دونوں مل کر کھانا کھا رہے تھے تو پھپھو اپنی اصل بات پر آ گئیں۔ نازیہ، تو جانتی ہے شاکرا زبان کی تیز ہے، اس کا گزارا کہیں نہیں ہوگا۔ میں چاہتی ہوں بھابھی جی سے بات کرو، وہ اپنے طاہر کے لیے اس کا رشتہ کر لیں۔ اس بات کا سننا تھا کہ نازیہ کے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ وہ نند کے تیکھے مزاج سے اچھی طرح واقف تھی۔ نازیہ کو تو لگتا تھا، نازیہ کے تو منہ میں زبان ہی نہیں لگتی تھی، لیکن شاکرا کا مزاج بالکل اس کے برعکس تھا، اور نازیہ جانتی تھی کہ اماں جی بھی اسے پسند نہیں کرتی، اور طاہر بھائی کا بھی ماننا مشکل تھا۔ نازیہ نے دبے لفظوں میں کہنے کی کوشش کی، پھپھو اگر طاہر بھائی کی مرضی نہ ہوئی تو یہ سن کر پھپھو تو آگ بگولا ہو گئیں۔ ان کے تیور دیکھ کر نازیہ نے اپنے الفاظ واپس لیے اور اپنا ارادہ بھی بدلنے کا سوچ لیا۔ پھر رات میں محسن نے بھی یہی بات کی، تو اگلے روز نازیہ جب اماں کی طرف گئی تو ان کے کھانے کے بعد جب کمرے میں سب لیٹ گئے تو نازیہ نے ڈرتے ڈرتے اماں جی سے اس بات کا ذکر کر دیا۔ اس کے جواب میں تو اماں جی بھڑک ہی اٹھی، نازیہ تو پاگل تو نہیں ہو گئی؟ تو جانتی ہے تیرے باپ کی وجہ سے تیرا رشتہ میں نے وہاں دیا تھا، جس پر آج تک پچھتا رہی ہوں۔ اب میں طاہر کی زندگی خراب نہیں کروں گی۔ نازیہ رونے لگی، اماں جی آپ میرے بارے میں بھی تو سوچیں، اگر آپ نہیں مانیں گی تو میں 3 بچوں کے ساتھ آپ کے
دروازے پر آ جاؤں گی۔ یہ بات طاہر نے صاف کہہ دی ہے۔ مرحلہ تو بہت مشکل تھا، لیکن نازیہ کے پیار کے آگے مجبور ہو کر چاروں ناچار انہیں ماننا ہی پڑا، اور طاہر کو بھی اپنی مرضی بدلنی پڑی۔ اب نازیہ کی جگہ بھی اس گھر میں کچھ بہتر ہو گئی تھی۔ شاکرہ بھی اپنا رویہ کافی حد تک بہتر کر رہی تھی، لیکن پھر بھی عادت سے مجبور تھی۔ کبھی کبھی ایسی بات کر دیا کرتی جو نازیہ کا دل دکھا دیتی۔ بڑی عید کے بعد شادی طے پا گئی۔ اس دوران چھوٹی نند کا رشتہ بھی ہو گیا اور دونوں کی شادی اکٹھے ہی ہونا قرار پائی۔ اور آخر وہ دن آ گیا جب شاکرہ نازیہ کی بھابھی کے روپ میں اس کے بھائی کی زندگی میں شامل ہو گئی۔